وإذا أقر الرجل في مرض موته بديون وعليه ديون في صحته وديون لزمته في مرضه بأسباب معلومة فدين الصحة والدين المعروف بالأسباب مقدم فإذا قضيت وفضل شيء منها كان فيما أقر به في حال المرض وإن لم يكن عليه ديون لزمته في صحته جاز إقراره وكان المقر له أولى من الورثة اقرار کے مسائل چل رہے ہیں بھائی اور اب کچھ وہ صورتیں ذکر کر رہے ہیں اقرار کی کہ جب کوئی شخص مرض الموت میں اقرار کرتا ہے کس میں کرتا ہے مرض الموت میں اقرار کرتا ہے بھائی عام مرض کی بھی بات نہیں ہو رہی بلکہ مرض الموت یعنی وہ اتنا بیمار ہو گیا ہے لاچار ہو گیا ہے چلنے پھرنے سے عاجز آ گیا ہے کہ اب بظاہر اس کے بچنے کا امکان نہیں لگ رہا ہے کہ بھائی اسی مرض میں کیا ہو جائے گا اس کا انتقال ہو جائے گا اس حالت مرض کے اندر بھائی وہ جو اقرار کرتا ہے اس کا کیا حکم ہے بھائی یاد رکھیے سب سے پہلے تو یہ تفصیل کہ جب کوئی شخص مرتا ہے تو اس کے مال میں سے سب سے پہلے اس کے کفن دفن کا انتظام کیا جاتا ہے اس کے مال میں سے سب سے پہلے کیا کیا جاتا ہے کفن دفن کا انتظام کیا جاتا ہے اس کے بعد جو مال بچتا ہے اب سب سے پہلے اس کے قرضوں کی ادائیگی کی جائے گی یہ نہیں کہ وارثوں میں اٹھا کر تقسیم کر دیں نہیں بھائی نہیں سب سے پہلے کیا کرنا ہے اب قرضوں کی ادائیگی کرنی ہے پہلے کفن دفن پھر قرضوں کی ادائیگی حتیٰ کہ چاہے اس کا سارا مال کیوں نہ ختم ہو جائے لیکن قرضوں کی ادائیگی پہلے کی جائے گی جب سارے قرضے اس کے ادا کر دیے اور کچھ مال بچ گیا پھر اس کے بعد اس مال میں اس نے کوئی وصیت کی تھی تو یہ جو باقی مال بچا ہے اس کے ثلث میں تیسرے حصے میں اس کی وصیت نافذ کر دی جائے گی تیسرے سے زیادہ کی وصیت کر کے گیا ہے تو وہ نافذ نہیں ہوگی بلکہ صرف کتنے تک نافذ کی جائے گی تیسرے حصے تک بھائی تیسرے حصے تک مثلا ایک آدمی بھائی 1000 درہم چھوڑ کر مرا تو سب سے پہلے اس کے کفن دفن پر لگائیں گے پھر اس کے بعد اس سے قرضے ادا کریں گے قرضے ادا کرنے کے بعد اب مثلا صرف 300 درہم رہ گئے آپ اس کی وصیت نافذ کریں گے کہ اگر اس نے کسی کے بارے میں وصیت کی ہے کہ میرے مال میں سے اتنا حصہ فلاں کو دے دینا فلاں جماعت کے طلبہ کو دے دینا یا مدرسے میں دے دینا وغیرہ تو وہ صرف ثلث میں تو 300 کا ثلث کیا ہوا 100 درہم تو 100 درہم تک ہم دے دیں گے اس سے زیادہ نہیں اب باقی جو یہ 200 بچا یہ وارثوں کا حق ہے ان میں ان کے حصوں کے بقدر تقسیم ہوگا بھائی تفصیل سمجھ میں آگے سب سے پہلے کیا کیا جائے گا مال میں سے کفن دفن اس کے بعد قرضے اس کے بعد وصیت اور اس کے بعد وارثوں کے دے دیا جائے گا بھائی اچھا آج معلوم ہوا کفن دفن کے بعد سب سے پہلے قرضے ادا کیے جائیں گے قرضے ادا کیے جائیں اور دیون جو ہیں وہ 4 قسم پر ہیں بھائی 4 قسم پر کچھ وہ دیون ہیں جو اس پر حالت صحت میں آئے کچھ وہ دیون ہیں جو اس پر حالت مرض میں آئے مرض الموت میں کتنے کے پہلے اولاً کتنے ہیں 2 قسم پر دیون کتنے ہیں اولاً 2 قسم پر کچھ دیون اس پر کس حالت میں آئے تھے
صحت میں بیمار ہونے سے پہلے بھائی، اور کچھ وہ ہیں جو اس پر کب لازم ہوئے ہیں، حالت مرض الموت میں بھائی. اچھا پھر ان میں یاد رکھو یہ دونوں دو دو قسم پر ہیں، جو قرض صحت میں اس پر ہیں وہ یا تو اس کے اقرار کی وجہ سے اس پر آئے ہیں، اس نے اقرار کیا کسی کو پتا نہیں تھا، اس نے کیا کر لیا اس کا صحت کی حالت میں، میں نے زید کے 100 درہم دینے ہیں تو اب اس پر 100 درہم دین ہو گیا، لیکن یہ دین اس پر کس وجہ سے آیا، اس کے اپنے اقرار کی وجہ سے. اور کچھ حالت صحت کے دیون وہ ہوں گے جو کسی سبب معلوم کی وجہ سے اس پر آئے ہوں گے، مثلا اس نے کسی کے ساتھ بیع و شراء کی تھی، کوئی چیز کسی سے خریدی تھی، سب کو پتا ہے علم ہے، اور اب اس کو سمن کے طور پر اس پر وہ پیسے لازم ہیں بھائی. تو حالت صحت کے دیون کتنی قسم پر ہوئے، دو قسم. کچھ وہ جن کا پتا کس کے ذریعے چلا، اقرار کے ذریعے پتا چلا، ویسے پتا نہیں تھا. کچھ وہ ہیں جن کا سبب پتا ہے، معلوم ہے سب کو بھائی کہ اس نے کیا کیا تھا، مثلا زید سے یہ گاڑی خریدی تھی، اس کے پیسے دینے ہیں بھائی. اسی طرح حالت مرض کے اندر بھی جو دیون ہے وہ بھی اسی طرح دو قسم پر ہیں. کچھ تو وہ ہوں گے جن کا سبب پتا ہے، مثلا اسی مرض الموت نے اس نے کسی کے ساتھ بیع و شراء کی بھائی، کوئی چیز اس سے خرید لی، چیز لے لی، تو اب اس پر کیا دینے لازم ہو گئے، سمن دینے لازم ہو گئے، تو اس پر دین ہو گیا. اور اس کچھ دیون جو ہر مرض الموت میں اس پر آئے ہیں وہ اس کے اپنے اقرار کی وجہ سے آئے ہیں. تو دیون کل کتنی قسم پر ہوئے، ابتدان تو دو، پھر آخر تک کتنی صورتیں بن گئیں، چار صورتیں بن گئیں. یاد رکھیے وہ صورت جس میں دین آیا ہے مرض الموت میں اور آیا ہے اس کے اقرار کی وجہ سے، یہ والا دین یہ مؤخر ہے اور باقی تینوں مقدم ہیں. باقی تینوں کیا ہیں، یعنی پہلے ان کی ادائیگی، ان دیون کی ادائیگی کریں گے، پھر اگر کچھ مال بچا تو پھر اس دین کی ادائیگی کریں گے جو اس پر لازم ہوا ہے مرض الموت میں، اور کس کی وجہ سے ہوا ہے، اقرار کی وجہ سے. صورت سمجھ میں آ گئی. لہذا ایک شخص مر گیا، مرنے کے بعد سب سے پہلے اس کے کفن دفن کو بندوبست کیا گیا، پھر اس کے بعد اب ہم اس کے قرضے ادا کریں گے، تو سب سے پہلے کون سے قرضے ادا کریں گے، تین قرضے پہلے ادا کریں گے. کون سے، حالت صحت والا، چاہے اقرار سے آیا ہو یا سبب معلوم سے آیا ہو، اور تیسرا کون سا، مرض الموت میں جو اس پر آیا ہے اور سبب معلوم ہے، ان تین کی ادائیگی کریں گے سب سے پہلے. اگر مال بچا تو ٹھیک، نہ بچا تو اسی میں ختم کر دیں گے، ادائیگی کریں گے. اگر مال بچ گیا اب کیا کریں گے، اب وہ جو دوسرا دین، چوتھا دین تھا بھائی، اب اس میں لگائیں گے. مثلا اس نے مرض الموت میں قرار کیا تھا کہ میں نے زید کے کتنے پیسے دینے ہیں، تو اب وہ ادا کریں گے. پھر اس کے بعد کچھ بچے گا تو قرضے سارے ختم ہو گئے، دیون سارے ختم ہو گئے، اب اس کو لگائیں گے وصیت میں، اور پھر اس میں جو باقی بچے گا وہ کس میں، کس کا ہو جائے گا. ترتیب سمجھ میں آ رہی ہے، ترتیب وہی جو میں نے شروع میں بتائی، بس دیون میں تھوڑی تفصیل بڑھا دی کہ دیون کے اندر بھی یہ نہیں کہ سارے قرض خواہوں کو کیا کریں، آپ برابر برابر کا حصہ دیں، سب برابر ہیں، نہیں، بلکہ سب سے پہلے کن کو ادائیگی کریں گے، وہ پہلی تین قسم والوں کو ادائیگی پہلے کریں گے، مال بچا تو پھر ہم چوتھی قسم والے قرضے کی طرف جائیں گے. صورت سمجھ میں آ گئی. تو معلوم ہوا دیون صحت چاہے اقرار والے ہوں چاہے سبب معلوم والے ہوں، اور اسی طرح دیون مرض جو ہیں جبکہ وہ سبب معلوم والے ہوں، یہ تینوں ہیں مقدم، اور وہ دیون جو مرض الموت میں آئے ہیں اقرار کی وجہ سے وہ ہے مؤخر. صورت سمجھ میں آ گئی. یہ وجہ کیا ہے بھائی کہ مرض الموت میں اس نے اقرار کیا، تو یہ اقرار والا دین مؤخر ہے، اس کی ادائیگی بعد میں کریں گے اگر مال بچا. وجہ یہ کہ انسان جب مرض الموت میں گرفتار ہو گیا، آثار ظاہر ہو گئے کہ اب اس کے بچنے کے امکانات نہیں ہیں، اتنا بیمار ہے، چلنے پھرنے سے عاجز آ گیا اور حالت بڑی خراب ہے،
تو کہتے ہیں اس وقت اس کی معلوم ہوا موت بڑے قریب آ گئی, اور جب موت قریب آئی تو اب اس کے مال کے ساتھ وارثوں کا بھی حق وابستہ ہو گیا اور قرفاہوں کا حق بھی وابستہ ہو گیا. سمجھ میں آیا بھائی کس کس کا حق وابستہ ہوا؟ قرفاہوں کا حق بھی وابستہ ہو گیا, انہوں نے بھی تو اپنی وصولی کرنی ہے, اور وارثوں کا حق بھی وابستہ ہو گیا, وہ حق ان کا اس سے جڑ گیا. تو اب لہذا اب جب وہ اقرار کسی کے لیے کرتا ہے تو اگر اس کے اس مرض الموت کے اقرار کو بھی ہم مان لیں تسلیم کر لیں تو بیچارے دوسرے قرفاہوں کا حق باطل ہوتا ہے, اور جب ان کا حق اس کے مال کے ساتھ جڑ چکا ہے تو اب یہ کسی دوسرے کا حق اقرار کے ذریعے باطل نہیں کر سکتا. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اس لیے بھائی پہلے ان کو دیں گے پھر اس کے بعد باقیوں کو, کیونکہ ان کا حق پہلے سے وابستہ ہو چکا ہے بھائی. وَإِذَا أَقَرَّ الرَّجُلُ فِي مَرَضِ مَوْتِهِ, اور جب اقرار کرتا ہے کوئی شخص بھائی فی مرضی موتی ہی اپنے مرض الموت کے اندر بھی دیون, ان کس چیز کا اقرار کرتا ہے؟ دیون کا اقرار کرتا ہے. وعلیہ دیون فی صحت ہی و دیون لزمت فی مرضی ہی بھی اسباب معلومہ, اور اس پر ایسے اس پر دیون ہیں اس کی صحت کے بھی, اور ایسے دیون ہیں جو اس پر لازم ہوئے ہیں اس کے مرض میں بھی اسباب معلومہ, کس کی وجہ سے؟ اسباب معلومہ کی وجہ سے. مثلا اس نے کسی سے چیز خریدی تھی یا کسی کی چیز اس نے توڑ دی تھی تو وہ اس کو ضمان دینا پڑتا, تو وہ سبب دین کا سبب معلوم ہے. فدین الصحت و دین المعروف بالاسباب مقدم, تو صحت کا دین, تو دیکھا اس میں دونوں آ گئے, صحت کے دین, انہوں نے کہا صحت کا دین اور وہ دین جو معروف ہے بالاسباب, جو معلوم ہے کس کی وجہ سے؟ سببوں کی وجہ سے مرض الموت میں. مقدم یہ کیا ہیں؟ مقدم ہیں. تو دین صحت کے اندر انہوں نے تفصیل نہیں بیان کی کہ دین صحت میں سبب معلوم ہوگا یا اس نے اقرار کیا ہوگا, کیونکہ دونوں کا ایک ہی حکم ہے, دونوں کا ایک ہی حکم ہے, دونوں مقدم ہیں. اسی طرح دین وہ دین جو معلوم ہے بالاسباب یا اسباب کی وجہ سے مقدم, یہ دونوں مقدم ہیں. فَإِذَا قُضِيَتْ, پر جب یہ پس جب یہ ادا کر دیے جائیں, وَفَضَلَ شَيْءٌ مِّنْهَا, اور باقی بچ جائے کچھ ان میں سے, ان کی ادائیگی سے کچھ بچ جائے, كَانَ فِيمَا أَقَرَّ بِهِ فِي حَالِ الْمَرَضِ, تو لگایا جائے گا اس کے اندر اس قرضے کے اندر جس کا اقرار کیا تھا اس نے حالت مرض میں, یعنی اب اس کی ادائیگی کی جائے گی. وَإِن لَّمْ يَكُنْ عَلَيْهِ دُيُونٌ لَّزِمَتْهُ فِي صِحَّتِهِ جَازَ إِقْرَارُهُ. اچھا اب یہاں سے یہ بتلا رہے ہیں بھائی حالت صحت وغیرہ کے کوئی اس پر قرضے نہیں ہیں تو پھر اس کا اقرار ٹھیک ہے, تو مقدم جنہوں نے ہونا تھا وہ والے قرضے ہیں ہی نہیں, مؤخر والا قرضہ ہے, مرض الموت میں کسی کے لیے اقرار کر رہا ہے اور تو اقرار بھی کیا تھا لیکن یہ ہے تو دین, اور بتلایا تھا ورثہ سے پہلے کیا کیا جائے گا اس دین کو بھی ادا کیا جائے گا, یہی بات کر رہے ہیں. وَإِن لَّمْ يَكُن عَلَيْهِ دُيُونٌ لَّزِمَتْهُ فِي صِحَّتِهِ, اور اگر اس پر ایسے دیون نہیں ہے جو اس پر لازم ہو صحت کے اندر, جاز اقراره, تو اب اس کا اقرار جائز ہے. وکان المقر له اولى من الورثه, اور مقر له یعنی جس کے لیے اس نے اقرار کیا ہے وہ اولا ہے اس کے وارثوں سے, وہ زیادہ لائق ہے, یعنی وارثوں کو ابھی بھی مال نہیں دیں گے بلکہ پہلے کس میں لگائیں گے جو اس نے مرض الموت میں کسی کے لیے اقرار کیا ہے. واقرار المریض لوارثه باطل, اور مریض کا اقرار کر لینا اپنے کسی وارث کے لیے یہ باطل ہے. بھئی دیکھو مرض الموت میں ہے ایک آدمی اقرار کرتا ہے اور اقرار بھی کرتا ہے اپنے کسی وارث کے لیے, یاد رکھیے کچھ لوگ ہیں کچھ رشتہ دار ہیں کہ جن کا حصہ وراثت میں اللہ کی طرف سے مقرر ہے ان کو وارث کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ وارث کہتے ہیں, ان کے حصے مقرر ہیں, اور یہ جو وارث ہیں ان کے حصے تو اللہ نے مقرر فرما دیے ہیں, لہذا ان کے لیے کوئی وہ وصیت کرتا ہے وہ وصیت باطل ہے, اس کو کوئی اعتبار نہیں.
مثلا اس کے چار بیٹے ہیں، اب انہوں نے تو اس کا وارث بننا ہے، یہ کہتا ہے بھائی میرا وہ جو بیٹا ہے زید میرے مرنے کے بعد میرے مال میں سے 100,000 اسے دے دینا. نہیں بھائی یہ وصیت درست نہیں ہے بھائی، یہ وصیت درست نہیں، وارث کے لیے وصیت نہیں ہو سکتی، یہ تو ایک الگ ضابطہ میں نے بیان کیا. دوسری بات یہ کہ مرض الموت میں اپنے وارث کے لیے وصیت نہیں کر رہا، اقرار کر رہا ہے کہ اس میں نے کیا کرنے، اپنے فلاں بیٹے کے اتنے پیسے دینے تھے تو وہ پیسے اس کو دے دینا بھائی، تو اقرار کر رہا ہے وصیت نہیں کر رہا، اور دین کا اور اقرار بھی کس کے لیے کر رہا ہے، وارث کے لیے. تو کیا اس کو تسلیم کیا جائے گا، تصدیق کی جائے گی؟ کہتے ہیں نہیں بھائی. کیوں؟ کیونکہ مرض الموت میں سارے وارثوں کا حق وابستہ ہو چکا ہے مال کے ساتھ، لہذا اب یہ کسی ایک وارث کے لیے اقرار کر کے گویا کہ دوسروں کے حق کو ختم کرنا چاہتا ہے، تو لہذا اس کی اجازت نہیں ہوگی. ہاں اگر باقی سارے ورثہ بھی کیا کرتے ہیں، تصدیق کر دیتے ہیں کہ ہاں ہاں واقعی اس نے کیا کرنے ہیں، زید کے 100,000 دینے ہیں مثلا، تو پھر اس صورت میں اس کا یہ وارث کے لیے اقرار صحیح ہے، اور اگر وہ رد کرتے ہیں تو پھر اقرار صحیح نہیں. یہ معنی ہے اقرار المریض لوارثه باطل، اور اقرار کرنا مریض کا اپنے وارث کے لیے یہ باطل ہے، الا یصدقه فيه بقیت الورثہ، ہاں مگر یہ کہ تصدیق کر دیں اس میں، اس اقرار کے اندر اس کی باقی ورثہ بھی. ومن اقر لاجنبی، صورت مسئلہ یہ بھائی، ایک آدمی نے کسی شخص کے لیے اقرار کیا کہ وہ جو آدمی ہے اس کو اس کا میں نے 100,000 روپیہ دین دینا ہے، کیا کیا، مرض الموت میں کسی کے لیے اس نے اقرار کر لیا کہ وہ جو آدمی ہے اس کا میں نے 100,000 دین دینا ہے بھائی، پھر ایک آدھ دن بعد کہتا ہے یا اسی وقت کچھ دیر بعد کہتا ہے کہ وہ میرا بیٹا ہے، وہ میرا بیٹا ہے، تو کہتے ہیں کہ آگے شرائط آ جائیں گی، تو نسب ثابت ہو جائے گا، وہ اسی کا بیٹا شمار ہوگا، وہ بھی تصدیق کر دیتا ہے مثلا میں کیا ہوں اس کا بیٹا ہوں بھائی، تو اس میں بھائی تین شرائط آگے ذکر کر رہے ہیں صاحب قدوری، آگے کچھ آگے چل کر ذکر کرنے والے ہیں کہ اس جیسے آدمی کا، اس جیسا آدمی اس کا بیٹا ہو سکے، ممکن ہو. مثلا یہ جو مرنے والا ہے اس کی عمر ہے مثلا 60 سال، اور وہ جو ہے اس کی عمر ہے مثلا 30-35 سال یا 40 سال، تو 60 سال والے کا اتنا بیٹا ہو سکتا ہے، تو اس جیسا بیٹا ہونا بھی ممکن ہو. دوسری شرط اس کے اندر اس بات کا لحاظ رکھنا کہ اس کا کوئی نسب معروف بھی نہ ہو کہ یہ فلاں کا بیٹا ہے، مجہول النسب ہونا چاہیے وہ، اگر سب کو پتہ ہی ہے تو فلاں کا بیٹا ہے پھر تو معلوم ہوا اس کی بات درست نہیں بھائی، نسب بھی مجہول ہو، کسی کو اس کے نسب کا پتا نہ ہو کس کا بیٹا ہے یہ پتہ ہی نہیں. اور تیسری شرط یہ کہ وہ بھی تصدیق کرے کہ ہاں میں کیا ہوں اس کا بیٹا ہوں. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اچھا تو اس نے کچھ دن دیر بعد کیا کہہ دیا، پہلے اس شخص اجنبی کے لیے اقرار کیا میں نے کتنا دین دینا ہے اس کا 100,000، پھر کہتا ہے کہ وہ میرا بیٹا ہے، تو کہتے ہیں نسب ثابت ہو جائے گا، اس آدمی کا نسب اس مرنے والے سے ثابت ہو جائے گا، اور اس کا اس کے لیے جو اقرار تھا وہ باطل ہو جائے گا. کیا ہو جائے گا؟ اقرار، اس نے تو اقرار کیا تھا اس کے لیے، بھائی کیوں باطل ہوگا اقرار؟ کہتے ہیں اس لیے کہ ثابت ہو گیا وہ اس کا بیٹا ہے، اور جب بیٹا ہے تو وارث ہے، اور وارث کے لیے تو وارث کے لیے تو اقرار کرنا صحیح نہیں، الا یہ کہ باقی ورثہ بھی کیا کر دیں اس کی تصدیق کر دیں، لہذا درست نہیں بھائی. یہ معنی ہے ومن اقر لاجنبی فی مرض موتہ، اور جس نے اقرار کیا کسی اجنبی کے لیے اپنے مرض الموت میں، ثم قال، پھر یہ اقرار کرنے والا کہتا ہے ہوا بنی، وہ کیا ہے
میرا بیٹا ہے، ثبت نسبہ منہ، تو ثابت ہو جائے گا اس اجنبی کا نسب اس اقرار کرنے والے سے، وبطل اقرارہ لہو، اور باطل ہو جائے گا اس مریض کا اقرار لہو، اس اقرار کرنے والے کا مقر کا اقرار باطل ہو جائے گا اس اجنبی کے لیے، کیونکہ اب تو معلوم ہو اس کا بیٹا ہے بھائی. وَلَوْ أَقَرَّ لِأَجْنَبِيَّةٍ ثُمَّ تَزَوَّجَهَا لَمْ يَبْطُلْ إِقْرَارُهُ لَهَا. صورت مسئلہ یہ، ایک آدمی نے کسی اجنبی عورت کے لیے اقرار کیا کہ یہ اجنبی عورت کے لیے کہ یہ اس عورت کا میں نے 100,000 روپیہ دینا ہے، پھر بعد میں اس عورت سے اس نے نکاح بھی کر لیا، اب یہ عورت اس کی بیوی بن گئی اور یہ شخص مرے گا تو یہ اس کی وارثوں میں سے ہے، یہ بیوی بھی بھائی، اور آپ نے پڑھا وارث کے لیے اقرار کرنا صحیح، تو کیا یہ جو اس شخص نے اس عورت کے لیے اقرار کیا وہ باطل ہو جائے گا یا وہ اقرار صحیح ہے؟ کہتے ہیں وہ اقرار صحیح ہے، وہ اقرار کیا ہے؟ اقرار صحیح ہے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ سوال پیدا ہوا کیوں اقرار صحیح ہے، تو اب اس کی وارث ہے اور وارث کے لیے تو اقرار کرنا صحیح نہیں. ابھی پچھلے مسئلے میں آپ نے ہمیں بتلایا بیٹے کے لیے اقرار کی، کسی کے لیے پہلے اقرار کیا تھا پھر بعد میں کہا وہ میرا بیٹا ہے تو وہ اقرار آپ نے کیا قرار دے دیا تھا؟ باطل. یہاں یہ ایک اجنبی کے لیے پہلے اقرار کر رہا ہے بعد میں اس سے نکاح کر رہا ہے تو اب اس کی بیوی بن گئی، لیکن یہاں کہتے ہیں اقرار باطل نہیں. کہتے ہیں وجہ یہ کہ دونوں مسئلوں میں بڑا فرق ہے بھائی. بیٹا ہونا جب بھائی، یہ بیوی کب سے بنی ہے؟ یہ بیوی پہلے تو وہ اجنبیہ تھی، جو اقرار کیا تھا کس کے لیے کیا تھا؟ اجنبیہ کے لیے اقرار کیا تھا، اب اس نے اس سے نکاح کیا ہے اب بیوی بنی ہے، تو اقرار تھا اجنبیہ کے لیے اور یہ جو وارث بن رہی ہے اب یہ کیا ہے؟ بیوی. تو جب اقرار کیا تھا اس وقت تو وارث نہیں تھی یہ اس کی بھائی. صورت سمجھ میں آگے، لہذا اقرار صحیح. جبکہ اس شخص کے لیے جب اس نے اقرار کیا اور بعد نے کہا میرا یہ بیٹا ہے، تو اب آپ بتائیے وہ اقرار کرنے کے بعد بیٹا بنا یا بیٹا تو پیدائش کے وقت سے ہی بیٹا ہوتا ہے؟ وہ تو پیدائش سے، وہ تو حمل ٹھہرنے کے وقت سے اور پیدائش سے ہی وہ اس کا بیٹا ہے. تو یہاں اس عورت کے ساتھ جو تعلق آیا، رشتہ آیا، وہ نکاح کے وقت آیا، اور ادھر جو رشتہ ہے وہ پیدائش سے ہے بلکہ حمل ٹھہرنے کے وقت سے تعلق ہے. تو معلوم ہوا اس کے لیے جب اس نے وصیت کی تھی اور وہ تھا اجنبی، لیکن چاہے اجنبی ہو بیٹا تو پھر بھی تھا، اور جب بیٹا تھا تو وارث تھا، اور وارث کے لیے تو وصیت صحیح نہیں، اور اس عورت کے لیے جب اس نے اقرار کیا تو اس وقت یہ کیا تھی؟ اجنبیہ تھی. بالکل فرق سمجھ میں آیا بھائی؟ یہ معنی والا اقر علی اجنبیتن، اور اگر کس نے اقرار کیا کسی اجنبی عورت کے لیے، ثم تزوجہا پھر اسے شادی کر لی، نکاح کر لیا، لم یبطل اقرارہ لہا، تو باطل نہیں ہوگا اس مقر کا اقرار اس عورت کے لیے. ومن طلق امرأته فی مرض موتہ ثلاثا، صورت مسئلہ یہ بھائی، ایک آدمی مرض الموت میں گرفتار ہے بھائی، اس مرض الموت میں اس نے اپنی بیوی کو 3 طلاقیں دے دیں. کیا کیا؟ 3 طلاقیں دے دیں. طلاقیں دینے کے بعد بھائی نکاح تو ٹوٹ گیا، اب اس کے لیے اقرار کرتا ہے کسی دین کا کہ میں نے اس کا 100,000 روپیہ دینا ہے، اور پھر وہ مر گیا بھائی، پھر وہ مر گیا بھائی. اب کیا کیا جائے گا بھائی؟ کہتے ہیں بھائی دیکھو، وہ عورت جب کوئی عورت کو طلاق دی جائے تو اس پر عدت واجب ہوتی ہے، اس نے 3 حیض گزارنا اس پر ضروری ہیں، اس سے پہلے اس کے لیے کسی اور سے نکاح جائز نہیں ہوتا. یہ کیا کہلاتا ہے؟ یہ زمانہ اس عدت اس کی کہلاتا ہے بھائی، عدت ہے اس کے اندر، وہ کسی اور سے نکاح نہیں کر سکتی بھائی.
یہ آگے تفصیلی ابواب آ جائیں گے بھائی طلاق وغیرہ کے عدت کے، تو بس اتنا فی الحال سمجھ لیں. تو یہ عدت گزارتی ہے، پھر اس کے بعد وہ کسی سے نکاح کرنا چاہے تو نکاح کر سکتی ہے. اب جب تک عورت عدت میں ہے تو معلوم ہوا نکاح کا اثر ابھی بھی ہے، اس آدمی کے ساتھ جس نے نکاح کیا تھا اس کا اثر ابھی بھی من وجہ کسی لحاظ سے ابھی بھی نکاح ہے، جبھی تو کسی اور سے شادی نہیں کر سکتی اس وقت کے دوران بھائی. تو لہذا اگر خامند مر جائے اور عورت کو وہ طلاق دے چکا ہے، عدت کے اندر مر جائے، تو وہ عورت پھر بھی وارثہ بنتی ہے. وہ عورت پھر بھی کیا بنتی ہے؟ ہاں، عدت ختم ہوئی تو بس اب اجنبیہ بن گئی، اب اس کو وراثت نہیں ملے. آپ اس مسئلے کے اندر آپ دیکھیے، اس نے مرض الموت میں عورت کو طلاق دی ہے، تین طلاقیں دی ہیں، اور تین طلاقیں دینے کے بعد اس کے لیے اقرار بھی کر لیا اور پھر مر گیا. اور یاد رکھیے مسئلہ مرا بھی عدت کے اندر ہے. اب کیا کریں؟ اس کو وہ اقرار والے پیسے دیں گے یا اس کو وراثت والے دیں گے؟ کہتے ہیں بھائی یہ وارثہ ہے، بات واضح ہے. لیکن چونکہ اس مسئلے میں اس تہمت ہے، تہمت کا امکان آ گیا بھائی، کہ معلوم ہوا وہ کوئی کہہ سکتا ہے، کوئی کہنے والا بدگمانی کر سکتا ہے، الزام لگا سکتا ہے کہ اس نے اس عورت کو کیوں طلاق دی تھی تاکہ اس کے لیے اقرار کر سکے. کیونکہ جب تک وہ طلاق نہیں دے گا وہ تو وارثہ ہے، اور جب وارثہ ہے تو وارث کے لیے تو اقرار صحیح. تو اس کا آدمی کا مقصد یہ تھا، انہوں نے آپس میں ساز باز کر لی تھی کہ میں تو ویسے بھی مرنے لگا ہوں، میں یوں کرتا ہوں تجھے طلاق دے دیتا ہوں، طلاق تین طلاقیں دوں گا تو ہم دونوں کا نکاح ختم ہو جائے گا، تو میری وارث نہیں رہے گی، جب وارث نہیں رہے گی تو میں کیا کر لوں گا، تیرے لیے اقرار کر لوں گا، اور وراثت میں تجھے تھوڑے پیسے شاید ملیں، اقرار سے میں کیا کروں گا، تیرے لیے میں تیرے لیے زیادہ کا اقرار کر لوں گا. تو الزام کوئی لگا سکتا ہے یا نہیں بھائی؟ بدگمانی کوئی کر سکتا ہے بھائی بعد میں؟ تو یہ الزام اور بدگمانی کا موقع ہے. لہذا اس موقع پر اب دیکھیں گے وراثت میں سے اور دین میں سے جو مال تھوڑا ہوگا وہ عورت کو دے دیا جائے گا. وراثت میں سے اور دین میں سے جو مال کیا ہوگا؟ تھوڑا ہوگا، وہ دے دیا جائے گا. اور تھوڑا مال جب ہم نے دیا تو اب بدگمانی اور الزام کوئی نہیں کر سکتا، کیونکہ ہم نے زیادہ مال دیتے تو پھر تو بدگمانی کا موقع تھا، لیکن اب بدگمانی اس میں نہیں. صورت سب کو سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو کہتے ہیں ومن طلق امرأته فی مرض موتہ ثلاثاً، اور جس نے طلاق دی اپنی بیوی کو مرض اپنے مرض الموت میں تین طلاقیں، ثم اقر لها بدین، پھر اس کے لیے اقرار کیا کسی دین کا، ومات اور مر گیا. میں نے بتلایا کہ عدت کے اندر مرے وہ آدمی، ابھی عورت کی عدت چل رہی ہے کہ یہ مر گیا، اگر عدت کے بعد مرا پھر تو اقرار والا ہی ملے گا بھائی، کیونکہ جب عدت گزر گئی تو اب وہ وارثہ نہیں، لہذا وہ اقرار جو کیا وہ صحیح ہو جائے گا. تو لہذا عدت کے اندر مر گیا، فلحل اقل من الدین ومن میراثها منه، تو اس عورت کے لیے جو تھوڑا ہے اقل ہے دین اور اس کی میراث میں سے، جو اس عورت کی میراث ہے، منه ای من المقر، اس اقرار کرنے والے سے جو اس کی میراث ہے اس میں سے، اور اس کے دین میں سے جو تھوڑا ہے وہ اس کو دیا جائے گا. وہ ومن اقر بغلام یولد مثله لمثله، اب وہ اقرار کرتا ہے کوئی شخص نسب کا، پہلے ابھی تک مسائل چل رہے تھے، دیون کا اقرار کرتا ہے، فلاں کہ میں نے اتنے پیسے دینے ہیں، اب ذکر ہوں گے وہ مسائل جن میں اقرار کرتا ہے نسب کا، کہ فلاں میرا بیٹا ہے یا فلاں میری بیٹی ہے یا فلاں میرے والدین ہیں یا فلاں میرا بھائی ہے. اب ان صورتوں میں کیا کیا جائے گا؟ تو اب تفصیل بتانے لگے ہیں. کہتے ہیں اگر کوئی شخص کسی کے بارے میں اقرار کرے کہ یہ میرا بیٹا ہے تو یہ اس کا بیٹا شمار ہوگا، لیکن تین شرائط دیکھ لینا، پہلے وہ پوری ہو جائیں تو پھر اس کا نسب اس سے ثابت ہو جائے گا. بھائی آپ جانتے ہیں نسب کس سے چلتا ہے؟ باپ کی طرف سے یا ماں کی طرف سے؟ بھائی باپ کی طرف سے. تو یہ شخص ہے، یہ اقرار کر رہا ہے
اور کسی کے لیے کہ وہ میرا بیٹا ہے تو اس کا اقرار بھائی صحیح ہے, کیونکہ یہ کس پر کر رہا ہے, اس کے نسب کو کس پر ڈال رہا ہے, لڑکے کے نسب کو اپنے اوپر ڈال رہا ہے, کسی اور پر نسب کو نہیں ڈال رہا بھائی. اور یہ یاد رکھیے کہ اپنے نف کے بارے میں کسی کا اقرار تو صحیح ہو سکتا ہے, کسی غیر کے لیے اس کا اقرار صحیح, اور یہاں پر وہ کیا کر رہا ہے, اپنے اوپر نسب کو ڈال رہا ہے یا کسی اور پر, اور اپنے بارے میں تو اقرار صحیح ہے لیکن کسی اور کے بارے میں اقرار صحیح نہیں. آگے صورتیں آئیں گی, دیکھیے بھائی. ومن اقر بغلامی, اور جس نے اقرار کیا کسی لڑکے کا, غلام لڑکے کو بھی کہتے ہیں بھائی عربی میں, غلام کو جو آپ پڑھتے ہیں اس کو بھی اور غلام لڑکے کو بھی کہتے ہیں, اور جس نے اقرار کیا کسی لڑکے کا, ایسے لڑکے کا, جی ترجمہ غور سے سننا, ومن اقر بغلامی, اور جس نے اقرار کیا کسی ایسے لڑکے کا کہ جنم دیا جاتا ہے اس جیسے لڑکے کو, اس جیسے آدمی کے لیے, اس جیسے یعنی اس جیسا لڑکا اس جیسے آدمی کا بیٹا ہو سکتا ہے, عمریں اتنی ہیں, اقرار کرنے والے کی عمر مثلا 50 سال ہے تو اس لڑکے کی عمر 25 سال ہے, اور 25 سال والا 50 سال والے کا بیٹا ہو سکتا ہے. ایسا نہ ہو مولانا کہ یہ اقرار کرنے والے کی عمر ہے 30 سال اور اس کی عمر ہے 40 سال, بھائی سمجھ میں آیا, یہ تو ہو نہیں سکتا بھائی, لہذا اتنی عمر ہو کہ بیٹا وہ اس کا بن سکے, پہلی شرط یہ ہے مولانا. ترجمہ سمجھ میں آیا کہ جس نے اقرار کیا کسی ایسے غلام کا کہ جنم دیا جاتا ہے اس جیسے لڑکے کو اس جیسے آدمی کے لیے, پہلی شرط, وَلَيْسَ لَهُ نَسَبٌ مَعْرُوفٌ أَنَّهُ بُنُهُ, اور اس لڑکے کا کوئی معروف نسب بھی نہیں ہے کہ یہ اس شخص کا بیٹا ہے, یعنی اس کے کسی اس کے باپ کا کسی کو پتا ہی نہیں. تیسری شرط, وَصَدَّقَهُ الْغُلَامُ, اور وہ غلام یعنی وہ لڑکا بھی کیا کر دے, اس کی تصدیق کر دے کہ ہاں یہ صحیح کہہ رہا ہے, میں واقعی اس کا بیٹا ہوں, ثبت نسبہ منہ, تو ثابت ہو جائے گا اس لڑکے کا نسب اس اقرار کرنے والے سے, لہذا اب وہ بھی وارث بن گیا بھائی باقیوں کے ساتھ, تو اس کا نسب اس لڑکے کا نسب جو ہے اس اقرار کرنے والے سے ثابت ہو جائے گا. وہ ان کا نہ مریض, اگرچہ یہ قرار کرنے والا مریض ہی کیوں نہ ہو, یعنی مرض الموت ہی میں کیوں نہ ہو, پھر بھی نسب ثابت ہو جائے گا بھائی. وَيُشَارِكُ الْوَرَثَةَ فِي الْمِيرَاثِ, اور یہ شریک ہو جائے گا اور وارثوں کے ساتھ کس کے اندر, میراث میں, جو مال وراثت آئے گا اس کے اندر یہ لڑکا بھی اب اور وارثوں کے ساتھ شریک ہو جائے گا. وَيَجُوزُ اِقْرَارُ الرَّجُلِ بِالْوَالِدَيْنِ, اور جائز ہے اقرار کرنا کسی آدمی کا والدین کے لیے, ایک آدمی کہتا ہے فلاں جو ہیں وہ میرے والدین ہیں, اقرار کہتے ہیں صحیح ہے لیکن ان کی تصدیق بھی ضروری ہے, وہ تصدیق کریں کہ ہم واقعی اس کے والدین ہیں بھائی. تو یہ مانا, وَيَجُوزُ اِقْرَارُ الرَّجُلِ بِالْوَالِدَيْنِ, اور جائز ہے کسی آدمی کا اقرار اپنے والدین کے لیے, وَالزَّوْجَتِ, اور بیوی کا, ایک آدمی اقرار کرتا ہے فلانی میری بیوی ہے تو یہ اقرار صحیح ہے لیکن عورت کی تصدیق بھی ضروری ہے, اور کوئی مانع بھی نہیں ہونا چاہیے بھائی, سمجھے, وہ کسی اور کی بیوی نہ ہو بھائی, اگر کسی اور کی بیوی ہے پھر تو مانع ہے بھائی, آپ اس کی بیوی تو نہیں ہو سکتی بھائی, سمجھ میں آیا, کوئی مانع نہیں ہونا چاہیے وہاں بھائی, تو بیوی کے اقرار بھی صحیح ہے. والولدی, اور ولد شامل ہے مذکر مؤنث دونوں کے لیے بولا جاتا ہے, تو کسی کے لیے ولد کا اقرار کرتا ہے فلاں میرا ولد ہے, یعنی بیٹا ہے یا بیٹی ہے, یہ اقرار بھی صحیح بھائی. والمولا, مولا یاد رکھیے بھائی, جو شخص کسی اپنے غلام کو آزاد کر دے, جو شخص اپنے کسی غلام کو, تو یہ اس آزاد کردہ غلام کا مولا کہلائے گا, کیا کہلاتا ہے بھائی, آپ کا ایک غلام تھا آپ نے اسے آزاد کر دیا تو آپ غلام کے مولا ہیں,
آپ کیا ہیں؟ غلام کے مولا ہیں بھائی، یعنی وہ جو آزاد کرنے والا ہے وہ غلام کا مولا ہے. اور یاد رکھیے یہ غلام جس کو آپ نے آزاد کیا ہے، یہ جب مرے گا اور اس کا کوئی وارث نہ ہوا تو آپ اس کے وارث بن جائیں گے، سارا مال آپ کو ملے گا بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ معتق کو ملے گا. اور اسی طرح کسی آدمی کا اقرار صحیح ہے مولا کے لیے بھی بھائی، کہ فلاں میرا مولا ہے، فلاں نے مجھے کیا کیا تھا؟ آزاد کیا تھا. اور میں نے بتایا ان کی تصدیق بھی ضروری ہے، یہ لوگ کیا کریں؟ تصدیق بھی کریں کہ یہ ٹھیک کہہ رہا ہے. وہ اچھا یہ تو تھا آدمی، مرد اقرار کر سکتا ہے، کوئی عورت کس کس کا اقرار کر سکتی ہے؟ اب وہ بتلانے لگے وَيُقْبَلُ اِقْرَارُ الْمَرْأَةِ بِالْوَالِدَيْنِ، اور قبول کیا جائے گا عورت کا اقرار والدین کے بارے میں. عورت کہتی ہے فلاں میرے والدین ہیں، تو اس عورت کا اقرار قبول کیا جائے گا بشرطے کہ وہ والدین بھی کیا کر دیں، اس کی تصدیق کر دیں. وَالزَّوْجِ، عورت کہتی ہے میں فلاں میرا خاوند ہے، تو عورت کا اقرار قبول کیا جائے گا بشرطے کہ وہ مرد کیا کر دے، تصدیق کر دے. اور زوج خاوند بھائی، اور خاوند کے لیے اقرار کرنا. والمولا، اور اسی طرح مولا کا اقرار کرنا. عورت کہتی ہے فلاں شخص میرا مولا ہے، یعنی اس نے مجھے آزاد کیا ہے، میں پہلے باندھی تھی، تو اقرار صحیح ہے کہ وہ تصدیق کر دے. ولا یقبل اقرارها بالولد، اچھا بھائی لڑکے کے لیے کہتے ہیں، بچے کے لیے، بیٹے یا بیٹی کے لیے یہ اقرار کرتی ہے تو یہ قبول نہیں کیا جائے گا. مرد کا تو تھا بھائی کہ وہ کیا صورت تھی اس میں، کہ وہ کسی کے بارے میں کہتا ہے کہ وہ میرا بیٹا ہے یا وہ میری بیٹی ہے، تو اس کا اقرار مقبول تھا اور ان سے تصدیق لی جاتی اور نسب ثابت ہو جاتا. اور عورت ایسا نہیں کر سکتی کہ کہے فلاں میرا بیٹا ہے یا فلاں میری بیٹی ہے، بھائی کیوں نہیں کر سکتی؟ کہتے ہیں وجہ یہ کہ ہم نے آپ کو قانون بتلا دیا کہ اپنے نفس کے لیے تو انسان کا اقرار صحیح ہے، غیر کے لیے اس کا اقرار صحیح نہیں. تو جب اس عورت نے یہ اقرار کیا کہ فلاں میرا بیٹا ہے، تو وہ دراصل اس کے نسب کو کس پر ڈالنا چاہتی ہے؟ اپنے خاوند پر ڈالنا چاہتی ہے. نسب تو خاوند سے، مرد سے چلتا ہے، تو خاوند پر اس کے نسب کو ڈالنا چاہتی ہے. تو یہ اقرار اس کا اپنے لیے ہوا یا اپنے غیر کے لیے ہوا بھائی؟ غیر کے لیے، اور غیر کے لیے اقرار صحیح نہیں. ہاں اگر وہ خاوند تصدیق کر دے کہ ہاں تو پھر یہ واقعی میرا بیٹا ہے، تو اب کیا ہوگا؟ بات قبول کر لی جائے گی. یا کوئی عورت گواہی دے دے کہ اس نے اس بچے کو جنم دیا تھا، میں گواہ ہوں، اس عورت نے کیا کیا تھا، اس بچے کو جنم دیا تھا، وہ اسی کا بیٹا ہے، تو پھر اس صورت کے اندر بھی عورت کا اقرار صحیح ہے. کیا ہے؟ صحیح. تو یہ معنی والا یقبل اقرارها بالولد، اور قبول نہیں کیا جائے گا اس عورت کے اقرار کو لڑکے ولد کے لیے، الا ان یصدقها الزوج فی ذلک، مگر یہ کہ اس عورت کی تصدیق کر دے اس کا خاوند اس اقرار میں، او تشهد بالولادتها قابلۃ، یا گواہی دے دے اس کے ولادت کی. کون دے دے ولادت کی گواہی؟ کون دے دے؟ قابلۃ. قابلۃ کہتے ہیں دایا کو، دایا، دائی جو ہے، دائی اگر گواہی دے دے تو کیا کر لی جائے گی کہ اس عورت نے اس بچے کو. تو یہ دائی کی گواہی ضروری نہیں ہے، کوئی عورت گواہی دے دے کہ میں جانتی ہوں بھائی اس نے اس کو جنم دیا تھا. بھائی اس مسئلے میں صاحب خدوری نے آپ کو بتلایا کہ عورت اگر اقرار کرتی ہے کہ فلاں میرا بیٹا ہے، تو اس کا اقرار مقبول نہ ہوگا جب تک کہ خاوند اس کی تصدیق نہ کر دے یا کوئی دائی اس کی ولادت کی گواہی نہ دے دے کہ اس عورت نے کیا کیا ہے، اس بچے کو جنم دیا ہے. میں نے آپ کو بتلایا کہ دائی کی گواہی نہیں ضروری، کوئی عورت گواہی دے دے تو کافی ہے، لیکن صاحب قدوری نے قابلہ یعنی دائی کی قید اس لیے لگائی کیونکہ عموماً بچے کی پیدائش کے وقت دائی ہی وہاں موجود ہوتی ہے، تو یہ قید عادت کے موافق لگائی. بھائی سمجھ میں آیا بھائی؟ ورنہ کوئی اور عورت وہاں پر موجود ہے تو وہ بھی کیا کر سکتی ہے، گواہی دے سکتی ہے. بھائی
ومن اقر بنسب من غير الوالدين والولد مثل الاخ والعم لم يقبل اقراره بالنسب. کہتے ہیں بھئی یہ جو ہم نے اوپر چند چیزیں ذکر کر دیں, چند لوگ ذکر کر دیے کہ ایک آدمی ہے وہ اپنے والدین کے لیے بھی اقرار کر سکتا ہے کہ یہ میرے والدین ہیں, یا یہ میرا بیٹا بیٹی ہیں, یا یہ میرا یہ میری بیوی ہے, یا یہ میرا مولا ہے, یہ تو صحیح. لیکن والدین اور اولاد کے علاوہ کسی اور کے لیے اقرار کرتا ہے رشتہ دار کا, رشتہ داری کا, کہ فلاں میرا بھائی ہے یا فلاں میرا چچا ہے, تو یہ اقرار صحیح نہیں ہوئی. کیوں نہیں صحیح؟ اس لیے کہ ضابطہ ہے, اپنے لیے تو اقرار صحیح ہوتا ہے, غیر کے لیے اقرار صحیح نہیں. تو جب اس نے کہا فلاں میرا بھائی ہے, تو وہ اس بھائی کے نسب کو, اس شخص کے نسب کو دراصل کس پر ڈالنا چاہتا ہے؟ اپنے والد پر ڈالنا چاہتا ہے. تو یہ تو غیر پر نسب ڈال رہا ہے. سمجھ میں آئی بات بھائی؟ بھائی وہ اجنبی ہے, اس کا نسب کس پر ڈالنا چاہتا ہے؟ اپنے والد پر. بھائی جب بھائی کہے گا تو معلوم ہے اس کے والد کا بیٹا ہے, تو نسب اس سے ثابت ہوگا. تو یہ والد پر نسب ڈال رہا ہے, اور اقرار اپنے حق میں تو مقبول ہے, غیر کے حق میں مقبول نہیں. اسی طرح اگر کہتا ہے فلاں میرا چچا ہے, یہ اقرار بھی مقبول نہیں. کیوں نہیں مقبول؟ اس لیے کیونکہ کیا کر رہا ہے؟ غیر پر نسب کو ڈال رہا ہے. جب اس کا چچا ہے تو یہ کس پر نسب ڈالنا چاہتا ہے اس آدمی کا؟ اپنے دادا پر نسب ڈالنا چاہتا ہے. لہذا صحیح نہیں بھائی. ومن اقر بنسب من غیر الوالدین والولد, اور جس نے اقرار کیا نسب کا علاوہ والدین اور ولد کے, مثل الاخ والعمی, جیسے کہ بھائی ہے اور چچا ہے, لم يقبل اقراره بالنسب, تو قبول نہیں کیا جائے گا اس کے یہ اقرار نسب کا. فَإِن كَانَ لَهُ وَارِثٌ مَعْرُوفٌ قَرِيبٌ أَوْ بَعِيدٌ فَهُوَ أَوْلَى بِالْمِيرَاثِ مِنَ الْمُقَرِّ لَهُ. چنانچہ ایک آدمی نے کہا بھئی یہ جو آدمی ہے یہ میرا بھائی ہے, یا فلا آدمی جو ہے وہ میرا چچا ہے. اب یہ مر گیا, مرنے کے بعد کہتے ہیں اس کا کوئی اور وارث ہو, وہ اقرار مقر لہو کے علاوہ کوئی اور وارث ہے, تو مال کا زیادہ حقدار وہی ہے. لہذا وارثوں اس وارث کے ہوتے ہوئے مقر لہو کو مال نہیں ملے گا. کس کو ملے گا؟ وارث. اگر کوئی وارث نہیں ہے, نہ قریب کا نہ دور کا, اب ہم کیا کریں گے؟ اب وہ مقر لہو جس کے لیے اس نے قرار کیا تھا کہ یہ میرا بھائی ہے یا چچا ہے, اس کو کیا کر دیں گے؟ وراث. اب اس کو وہ مستحق بن جائے گا بھائی, وارث بن جائے گا. لیکن اگر کوئی اور وارث ہے, چاہے قریب کا ہو چاہے دور کا ہو, ان کے ہوتے ہوئے یہ وارث نہیں بنے گا, مقر لہو نہیں بنے گا وارث بھائی. یہ معنی ہے فَإِن كَانَ لَهُ وَارِثٌ مَعْرُوفٌ, پس اگر اس کا کوئی وارث ہوا, جو ایسا وارث جو معروف ہے یعنی معلوم ہے, قریب او بعید, قریبی ہے یا دور کا ہے, فَهُوَ أَوْلَى بِالْمِيرَاثِ, تو وہ زیادہ لائق ہے میراث کے, مِنَ الْمُقَرِّ لَهُ, کس سے زیادہ لائق ہے؟ مقر لہو سے زیادہ لائق ہے میراث کے, اسے مال وراثت دیا جائے گا. فَإِن لَمْ يَكُنْ لَهُ وَارِثٌ, بس اگر اس اقرار کرنے والے کا کوئی بھی وارث نہیں ہے, نہ کوئی قریب کا ہے نہ کوئی بعید کا ہے, استحق المقر لہو میراثہ, تو مستحق ہو جائے گا مقر لہو اس کی میراث کا بھائی. وَمَن مَّاتَ أَبُوهُ فَأَقَرَّ بِأَخٍ لَّمْ يَثْبُتْ نَسَبُ أَخِيهِ مِنْهُ, جو شخص مر گیا, جس شخص کا باپ مر گیا بھائی, پھر اس نے اقرار کیا کسی کے بھائی ہونے کا. ایک شخص کا باپ مر گیا, اس کے بعد اس آدمی نے کیا کہا, اس کے بیٹے نے کیا کہا بعد میں, فلاں میرا بھائی ہے. اب آپ بتائیے نسب ثابت ہوگا اس کے باپ سے یا نہیں ہوگا؟ نہیں ہوگا. ابھی بتایا اقرار اپنے لیے تو صحیح ہے, غیر کے لیے صحیح نہیں جی. لیکن اپنے لیے جب صحیح ہے, باپ مر چکا ہے اور یہ کہہ رہا ہے وہ میرا بھائی ہے, تو نسب تو نہیں ثابت ہوگا, لیکن وراثت کے اندر اس کے ساتھ شریک ہو جائے گا, کیونکہ اقرار اپنے حق میں تو معتبر ہے, اور وارث تو یہی ہے, وارث تو
جس نے اقرار کیا یہی تو وارث ہے، اور اقرار اپنے حق میں تو معتبر ہے، باپ کے حق میں تو معتبر نہیں تھا، لہذا نسب ثابت نہیں، اس کا بیٹا شمار نہیں، لیکن اپنے حق میں تو اقرار کیا ہے معتبر ہے، اور یہی اکیلا وارث ہے سارے مال کا، تو لہذا وہ بھی اس کے ساتھ کیا ہو جائے گا، وراثت میں پورا پورا شریک ہو جائے گا، تو نسب نہیں ثابت ہوگا کیونکہ وہ اقرار غیر کے حق میں بن رہا ہے، اور مال میں شریک ہو جائے گا کیونکہ یہ اقرار کس کے حق میں بن رہا ہے، اپنے حق، اپنی ذات میں. مسئلہ سب کو سمجھ میں آ گیا بھائی؟ تو کہتے ہیں وَمَن مَاتَ أَبُوهُ بس مر گیا جس شخص کا والد فَأَقَرَّ بِأَخِ لَمْ يَثْبُتْ نَسَبُ أَخِيهِ مِنْهُ، بس اس نے اقرار کر لیا کسی کے بھائی ہونے کا، کسی کے لیے بھائی ہونے کا، لم یثبت نسب اخیہ منہ، تو ثابت نہیں ہوگا اس کے بھائی کا نسب اس کے باپ سے، وہ یشارکہ فی المیراث، اور شریک ہو جائے گا وہ اس کے ساتھ میراث میں، یعنی مال وراثت کے اندر شریک ہو جائے گا بھائی. اور یہ بھی یاد رکھنا یہ اس وقت ہے جب اور کوئی وارث نہ ہو بھائی، سمجھ میں آئی بات بھائی؟ ہاں، کیونکہ کوئی اور وارث ہے پھر تو وہ بھی مال وراثت میں شریک ہیں، اور تو اس کا اقرار صرف اس کے حق میں ہے، تو وہ پھر صرف اس کے حصے میں شریک ہو جائے گا، کیا ہوگا؟ اس کے حصے میں اس کے ساتھ شریک ہو جائے گا. بھائی آپ کے ذہن میں آئے گا، اوپر بھی آیا تھا کہ بھائی کے لیے اقرار کرتا ہے تو نسب ثابت نہیں ہوگا، یہاں بھی آیا کہ بھائی کے لیے اقرار کرتا ہے تو نسب ثابت نہیں ہوگا. بھائی اوپر جس نے اقرار کیا تھا کہ یہ فلاں میرا بھائی ہے، وہ پھر مر گیا، کیا ہوا تھا؟ مر گیا تھا. اور اس مسئلے کے اندر جس نے اقرار کیا ہے تو وہاں پر وہ بن گیا تھا مورث، جو ورثہ چھوڑتا ہے اس کو کیا کہتے ہیں؟ مورث. اور جسے ورثہ ملتا ہے اسے کیا کہتے ہیں؟ وارث. تو اوپر والے مسئلے میں وہ تھا مورث جس نے اقرار کیا تھا کسی کے لیے بھائی ہونے کا، اور اس مسئلے میں یہ کون ہے؟ وارث ہے بھائی، وارث ہے. تو بھائی لحاظ بھی فرق ہے، اور نیز اس لیے یہ نیا فائدہ بھی بتلا دیا کہ بھائی کہ نسب تو ثابت نہیں ہوتا لیکن اپنے حق میں یہ اقرار مقبول ہے، تو لہذا اس کے ساتھ مال وراثت میں کیا ہو جائے گا، کیونکہ مال وراثت تو اس کا اپنا حق ہے اور اس نے کہا وہ میرا بھائی ہے، تو وہ بھی اس کے ساتھ کیا ہو جائے گا؟ شریک ہو جائے گا بھائی. چلیے بس مولانا، ھذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.